के मानने वाले पैदा हो गए। ये सिर्फ मदीना का पुराना नाम था जो अब मदीनातुल मुनव्वरा कहलाता है। तो कुफारे मक्का ने देखा कि इस्लाम तो बहुत तेजी से फैल रहा है और ये तो बहुत बड़ा लश्कर बन जाएगा जो हम पर हमला आवर हो जाएगा, जो हमको तबाह बर्बाद कर देगा। तो उन लोगों ने एक मीटिंग बुला ली। उस मीटिंग में 60 कबीलों के 60 सरदार मौजूद थे और बाद रिवायत में आता कि शैतान इब्लीस भी उसी मीटिंग में शामिल था। उन लोगों ने नाउज़ुबिल्लाह आसिम को कत्ल करने का इरादा कर लिया। ये बातें हजरत अली रजी अल्लाह तआला सुन रहे थे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला आपके पास जाते हैं और अर्ज करते हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी, ये कफार ने तो नाउज़ुबिल्लाह आपको कत्ल करने का इरादा कर लिया और इस तरह के कलमात बोले हैं कि आज हिंद अरबी की आखिरी रात है, आज उसकी खैर नहीं। तो रसूल ने कहा, अली घबराओ नहीं, अल्लाह ताला हमारे साथ है। अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का पैगाम लेके आ चुके थे कि अल्लाह के प्यारे नबी, आप मक्का से मदीना की तरफ हिजरत कीजिए और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को साथ ले गए। रसूल हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को हुक्म देते हैं कि अली, आज रात तूने मेरे बिस्तर पर सोना है और कुफार मक्का को इनकी अमानतें वापस करके सुबह तुमने भी मदीने आ जाना है। ये जिसमान वादी मीना की ज़ियारत करो, अपने राइट और लेफ्ट हाथ की तरफ ये जितने भी खेमे नजर आ रहे हैं ये टोटल वादी मीना की खेमे हैं। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों बाद आप भी वादी मीना के अंदर आएंगे, काम करेंगे, वुज़ू करेंगे और हज के लिए यहाँ पे आएंगे इन्हीं खेमों के अंदर। इन्हीं खेमों का कपड़ा बहुत ही उम्दा है। इन खेमों के कपड़े को ना तो आग लगती है, ना ही इनके अंदर पानी जाता है। एसी सिस्टम मौजूद होते हैं, साथ ही वाशरूम मौजूद होते हैं ताकि हाजियों को कोई भी मुश्किल दरपेश ना हो। इंशाल्लाह कुछ ही दिनों बाद आप भी इन्हीं खेमों के अंदर क़याम करेंगे, अल्लाह ताला का हज अदा करेंगे और इन्हीं खेमों के अंदर 40 लाख से ज़ायद हाजी इन्हीं खेमों के अंदर वक़ूफ़ करते हैं, क़याम करते हैं। अभी ये खेमे ख़त्म नहीं हुए। जैसे ही हमारी गाड़ी नफक से सुरंग से बाहर जाएगी, आप अपने राइट हाथ की तरफ, सीधे हाथ की तरफ देखेगा, आपको पहाड़ों के ऊपर भी, उससे नीचे भी, उससे नीचे भी, उससे नीचे भी, जहाँ तक आपकी नजर जा रही होगी, हद्दे नजर आपको खेमे खेमे नजर आएंगे। इंशाल्लाह आप भी कुछ ही दिनों बाद इन्हीं खेमों के अंदर आएंगे, वक़ूफ़ करेंगे। जैसा कि बात कर रहा था कि आप सल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को हुक्म देते हैं कि अली, आज रात तूने मेरे बिस्तर पर सोना और कुफारे मक्का को इनकी अमानतें वापस करके सुबह तुमने भी मदीने आ जाना है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मेरी ज़िंदगी की ये पुरसुकून रात है। पुरसुकून रात क्यों ना हो, क्योंकि मोहम्मद के बिस्तर पे सोया। सुभान अल्लाह। और इस बेफिक्री के साथ सोया कि आज रात तो मुझे मौत आनी ही नहीं, क्योंकि अल्लाह के नबी का हुक्म है कि सुबह मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करनी है। रसूल जब अपने घर से बाहर तशरीफ लाते हैं तो क्या देखते हैं कि कुफार के हाथ में नंगी तलवारें हैं और नाउज़ुबिल्लाह इस तरह के कलमात बोल रहे हैं कि आज हिंद अरबी की आखिरी रात, आज इसकी क्या है। रसूल नीचे से मट्टी कंकर उठाते हैं और कुफार के आगे उछाल देते हैं और कुरान पाक की आयत पढ़ देते हैं, जिसका तर्जुमा है कि अल्लाह ताला ने एक नूर की दीवार आगे, एक पीछे और ऊपर छत बनाकर रसूल को कुफार की आंखों से ओझल फरमा दी। रसूल कुफार के बीचों बीच होते हुए, दरमियान से होते हुए सीधा खाना काबा, सीधा बैतुल्लाह तशरीफ लाते हैं। खाना काबा को मुखातिब करते हुए कहते हैं, क्या खाना काबा, है बैतुल्लाह, तू मुझे बहुत अजीज है, तू मुझे बहुत प्यारा है, मगर यहाँ के ये रहने वाले जालिम लोग मुझे दिन का काम नहीं करने दे रहे, मुझे चैन से नहीं रहने दे रहे। मैं इंशाअल्लाह दोबारा आऊँगा और मक्का को फतह करूँगा। रसूल और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला मक्का से होते हुए गारे सौर से होते हुए सीधा मदीनातुल मुनव्वरा पहुंचते हैं 8 से 10 दिन की मुशावरत में। तंगी का दौर खत्म हो चुका था। रसूल अपने हुजरा मुबारक में बैठे हैं, आराम कर रहे हैं। रसूल के पास अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी मौजूद है। अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आसमान की तरफ देखती हैं और आपसे सवाल करती हैं कि अल्लाह के प्यारे नबी, ए मेरे प्यारे महबूब, क्या इन तारों के बराबर भी किसी शख्स की नेकियां हैं? तो रसूल कहते हैं, हाँ आयशा है। वो है कौन? वो है मेरा उमर। है उमर जिसके बारे में अल्लाह के नबी का इरशाद है कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। वो उमर जिस रास्ते से हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला गुजरते, शैतान अपना रास्ता तब्दील कर लेता।
عمر جب دریائے نیل نے پانی دینا بند کر دیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے دریائے نیل میں 2 سطریں لکھ کر بہا دی اور دریائے نیل نے پانی دینا جاری کر دیا جو تا قیامت تک دیتا رہے. عمر جس کی وجہ سے آپ اور ہم اور پوری دنیا کے مسلمان خانہ کعبہ میں کھل کر عبادت کر رہے ہیں, کھل کر نمازیں ادا کر رہے ہیں. خانہ کعبہ کو آزاد کرایا حضرت عمر رضی اللہ عنہ. زمانہ جاہلیت کا دور تھا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں, ہاتھ میں ننگی تلوار ہے اور نعوذ باللہ ارادہ ہے آپ سے کو قتل کرنے. راستے میں ارادے بدل جاتے ہیں, کایا پلٹ جاتی ہے. آپ وسلم خانہ کعبہ میں بیٹھے صحابہ کرام کو دین کی تعلیم دے رہے ہیں. آپ وسلم کے پاس آپ کے چچا جان بھی موجود ہیں. جب آپ کے چچا جان دیکھتے ہیں کہ عمر آ رہا ہے اور ہاتھ میں ننگی تلوار ہے, فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمر اگر تو آج اچھی نیت سے آ رہا ہے تو ٹھیک, ورنہ تیری تلوار سے تیرا سر کم کر دیا جائے. تو آپ وسلم کہتے ہیں چچا جان بیٹھ جائیے, آج یہ عمر نہیں آ رہا, آپ کے نبی کی دعا آ رہی ہے. کیونکہ اللہ کے نبی نے دعاؤں میں مانگا تھا کہ یا اللہ مجھے 2 عمر میں سے ایک عمر عطا کر دے دین کی خدمت کے لیے. ایک عمر جو ابو جہل کا تھا اور دوسرا عمر جو عمر خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہی سبب یہ تھا سفر آپ وسلم کا مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کا. جب آپ وسلم نے کفار مکہ کو اسلام کی دعوت دی, نعوذ باللہ ان کم وقتوں نے آپ وسلم کو طرح طرح کے مظالم کیے, تو آپ وسلم نے ارادہ کیا کہ میں مکہ سے طائف کی طرف ہجرت کرتا ہوں اور طائف والوں کو اسلام کی دعوت دیتا ہوں. تو آپ وسلم اور آپ وسلم کے ساتھ ایک غلام دونوں چل پڑے اور طائف چلے گئے اور طائف جا کر طائف کے باشندوں کو اسلام کی دعوت دی, مگر ان لوگوں نے اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا اور ان لوگوں نے اپنے سرداروں کو بتایا. طائف میں 3 بڑے سردار تھے, انہیں سرداروں کا طائف میں راج چل رہا تھا. تو ان لوگوں نے آصف وسلم کو طائف میں ایک جگہ پہ بلوا لیا. تو آصف وسلم نے ان کے سامنے اسلام کی دعوت دی, انہیں اسلام کی دعوت دی, مگر ان لوگوں نے کم وقتوں نے اسلام کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور آصف وسلم پر طرح طرح کے مظالم کر دیے اور طرح طرح کی باتیں کسنا شروع کر دی کہ اگر نعوذ باللہ تو اللہ کا نبی ہے تو جا میں تجھے مانتا ہی نہیں, جا میں تجھے کلام نہیں کرتا, تم سے دعا نہیں کرتا, بات نہیں کرتا. نعوذ باللہ ان لوگوں نے اس طرح کے کلمات بولے, مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت و عمل سے دین کا کام جاری رکھا. مگر ان لوگوں نے کم وقتوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے عیاش لڑکے لگا دیے. وہ کم وقت لڑکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھروں کی برسات کرتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے گر جاتے تو پھر اٹھاتے نعوذ باللہ, پھر ان پر پتھر برسانا شروع کر دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے خون نکلنا شروع ہو چکا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک سارے خون سے بھر دیے گئے. مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی دین کا کام جاری رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی طرح ظلم و ستم چلتے چلتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک باغ میں جا کر رکے. اس باغ کا نام ہے عتبہ شیبہ کا باغ, انگوروں کا باغ ہے. عتبہ شیبہ بھی ایک بہت بڑا کافر تھا, وہ بھی اسی 3 سرداروں میں سے ایک سردار تھا. تو اس نے دیکھا کہ میرے باغ میں یہ اللہ کا نبی آ گیا ہے, تو اسے بھی ترس آ گیا. اتنا ظلم و ستم دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ترس آ گیا. اس نے نا اپنے ایک غلام کو بھیجا اور کہا کہ جاؤ اس لڑکے کو, اس شخص کو یہ پانی پیش کرو اور اللہ کا واسطہ دے کر پیش کرنا تاکہ وہ منع نہ کرے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس نے پانی پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھی اور پانی پینا شروع کر دیا. پھر اس غلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انگوروں کا گوشہ پیش کیا, انگور پیش کیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھی اور انگور کھانے شروع کر دیے. جب یہ الفاظ ایک غلام نے سنا, اس غلام نے سنا, اس غلام کا نام تھا عداس. اس کے نام کی مسجد ہے, انشاءاللہ وہاں پہ بھی آپ کو دکھائیں گے مسجد, اس کے نام کی مسجد ہے. جب اس عداس نامی شخص نے یہ الفاظ سنے تو اس نے بولا کہ یار تم کہاں سے آئے ہو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں مکہ سے آیا ہوں. اس نے بولا تم کون ہو؟ اس نے بولا کہ میں اللہ کا نبی ہوں. اس نے بولا تو میں نے تو ایسے الفاظ, ایسے کلام اپنے پہلے بڑوں سے سنا تھا. اس نے بولا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں تم کون سے علاقے سے ہو؟ اس نے بولا کہ میں یہیں کے رہنے والا ہوں. اس نے بولا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، تم میرے بھائی یونس علیہ السلام کی قوم سے ہو۔ جب اس نے یہ جواب سنا تو فوراً کلمہ پڑھ لیا اور مان گیا کہ آپ واقعی اللہ کے نبی ہیں۔ اس کے نام کی، عداس نام کے شخص کی ابھی وہاں پہ مسجد بنی ہوئی ہے، ابھی بھی اس شخص کا نام زندہ ہے۔ طائف کا وہ پہلا باشندہ تھا جس نے اسلام قبول کیا تھا۔ انشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرائیں گے۔ ہماری جو پہلی اور اول زیارت آئے گی وہ ہے مسجد عبداللہ بن عباس۔ انشاءاللہ وہاں پہ جائیں گے، وہاں پہ 20 منٹ کا ٹائم ہوگا، وہاں پہ آپ احرام باندھ لیجئے گا، نیت نہیں کرنی، صرف احرام باندھنے ہیں۔ اور جیسے انشاءاللہ باقی کی بات کرتے ہیں۔ میں آ رہا ہوں۔